with Afak Education Channel. अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत और आफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में थोड़ा अरबी के बारे में कुछ लंबी लाइनें बताएंगे। एक भाई के कमेंट हैं, तो आप लोग से हमारी रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखना ताकि आप लोग को भी फायदा मिल सके। अगर आप अरबी सीखना चाहते हैं तो चलो हम जल्दी जल्दी अपनी वीडियो शुरू कर लेते हैं। भाई का सवाल था, टैंकर वाला आकर पूरा पानी नहीं डालता। इसको आप अरबी में कहेंगे वाइट मा यअब्बी मोया कामिल फिल खज़ान। वाइट मा यअब्बी मोया कामिल फिल खज़ान। तो इसकी हिंदी बनेगी, टैंकर वाला टंकी में सारा पानी नहीं भरता। ये इस तरह होगा। भाई ने ऊपर लिखा था टैंकर वाला आकर पूरा पानी नहीं डालता, तो इसकी हिंदी भी दूसरी बनेगी। इस तरह हिंदी नहीं बनेगी। हिंदी इसकी इस तरह बनेगी, टैंकर वाला टंकी में सारा पानी नहीं भरता। तो अरबी में इस तरह कहेंगे वाइट। वाइट वाइट का मतलब होता है टैंकर वाला या पानी का टैंकर। पानी के टैंकर को वाइट कहते हैं। वाइट मा यअब्बी, टैंकर वाला नहीं भरता। मोया, मोया मतलब पानी। सऊदी अरब में मोया भी कहा जाता है और माँ भी कहा जाता है। तो मोया कामिल, कामिल का मतलब सारा या पूरा। फिल खज़ान, खज़ान खज़ान जो टैंकर बना होता है अपने पास, जिसको टैंकी कहते हैं, तो वो चाहे ज़मीन के अंदर बनी हो और चाहे छत के ऊपर हो, तो उसको खज़ान कहा जाता है। वाइट मा यअब्बी मोया कामिल फिल खज़ान, टैंकर वाला सारा पानी खज़ान में नहीं भरता है। आई होप ये समझ में आ गया होगा। दोस्तों, अब इतने लंबे लंबे सवाल ही हैं तो हम क्या करें, उनका जवाब देना ज़रूरी है। अभी आगे छोटे छोटे जुमले आएंगे, ठीक है। दूसरा कमेंट था, आधा डालता है और आधा वापस ले जाता है। यानी पानी आया टैंकर वाला, वो डाला, आधा डाला और आधा वापस लेके चला गया। तो आप अरबी में इसको इस तरह कहेंगे, नुस यअब्बी, आधा भरता है, व नुस यशील माह। नुस यअब्बी व नुस यशील माह। आधा भरता है, आधा वो अपने साथ लेके चला जाता है, या आधा अपने साथ वापस ले जाता है। आधा भरता है, आधा वो अपने साथ वापस ले जाता है। नुस यअब्बी नुस यशील माह। या इस तरह बोल सकते हो, बस नुस यफद्दी, बस नुस यफद्दी, आधा ही खाली करता है। फद्दी का मतलब होता है खाली करना, आधा ही खाली करता है। नुस यफद्दी, बस नुस यफद्दी, बस आधा खाली करता है। वलबागी नुस, और बचा आधा। वलबागी नुस यशील माह, वलबागी नुस, और आधा जो बचा है, आधा बचा यशील माह, वो वापस लेके चला जाता है। यह शील माह। आज मुकाउल आया था, यानी आज ठेकेदार आया था। तो ठेकेदार अरबी में मुकाउल बोलते हैं। तो इसको अरबी में कहेंगे जा अल-यौम मुकाउल। जा अल-यौम मुकाउल, आज ठेकेदार आया था। जा अल-यौम, जा का मतलब आया था, जा का मतलब होता है आया था। अल-यौम आज, मुकाउल ठेकेदार। जा अल-यौम मुकाउल, आज ठेकेदार आया था। जा अल-यौम मुकाउल। सब कुछ देख के गया, सब कुछ देख के गया। आप इसको अरबी में कहेंगे शाफ कुल शै वराह। उसने सब कुछ देखा। शाफ कुल शै, उसने सब कुछ देखा। शाफ का मतलब होता है देखा। शाफ कुल शै, सब कुछ देखा। वराह, और चला गया। उसने सब कुछ देखा और चला गया। यानी इसका पूरा जुमला ये बनेगा, आज ठेकेदार आया था, सब कुछ देखा और चला गया।
تو آپ اس کو فل لائن میں اس طرح کہیں گے، جاء اليوم مقاول شاف کل شيء وراح. جاء اليوم مقاول، آج ٹھیکیدار آیا تھا، شاف کل شيء وراح، سب کچھ دیکھ کے چلا گیا، اور بولا کل آئے گا. وقال اجی بکرا، انہوں نے کہا میں کل آؤں گا. وقال اجی بکرا، وا کا مطلب اور، گال کا مطلب ہوتا ہے اس نے کہا یا انہوں نے کہا. وقال اور انہوں نے کہا، اجی میں آؤں گا، بکرا کل. وقال اجی بکرا، اور اس نے کہا میں کل آؤں گا. انہوں نے جو ہندی میں لکھا ہے نا وہ تھوڑا غلط لکھا ہے، تو اس کے لیے پہلے میں ان کا سوال پڑھتا ہوں، پھر جو انہوں نے لکھا ہے تو ہندی میں صحیح کس طرح ہوتا ہے. تو اسی لیے میں نے اوپر ان کا سوال ہے، پھر اس کے نیچے میں نے ہندی میں صحیح لکھا ہے، پھر اس کا سوال عربی میں بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، آپ کیا کہہ رہا ہے، ہندی میں صحیح ہوتا ہے آپ کیا کہتے ہیں یا آپ کیا کہہ رہے ہیں. تو عربی میں اس کو کہو گے وش تقول، وش تقول، آپ کیا کہتے ہیں. یعنی بھائی کہنے کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا کہتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے وش تقول، آپ کیا کہتے ہیں، وش تقول. اور اگر یہ پوچھنا ہے آپ کو کہ آپ کی کیا رائے ہے تو وہاں آپ بولو گے وش رائک، وش رائک. وش رائک کا مطلب ہوتا ہے آپ کیا سوچتے ہیں یا آپ کی کیا رائے ہے. وش رائک، اس نے کل کہا آنے کے لیے، تو آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا کہتے ہیں. یا تو آپ بول سکتے ہو وش تقول، آپ کیا کہتے ہیں، یا آپ بولو گے وش رائک، وش رائک، آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا سوچتے ہیں. ٹھیک، آگے بڑھتے ہیں. میں آپ کا بات سمجھ گیا، تو ہندی میں اس طرح صحیح ہوگا میں آپ کی بات سمجھ گیا. انا فہمت کلامک، انا فہمت کلامک، میں آپ کی بات سمجھ گیا، میں آپ کی بات سمجھ گیا. انا فہمت کلامک، انا فہمت، انا کا مطلب میں، فہمت سمجھ گیا، انا فہمت میں سمجھ گیا. کلامک، کلام کا مطلب ہوتا ہے بات، کلام بات. آگے کا لگاؤ گے تو ہو جائے گا کلامک، یعنی آپ کی بات. انا فہمت کلامک، میں آپ کی بات سمجھ گیا. آپ کیا کہنا چاہتے ہو، میں سمجھ گیا. انا فہمت قصدک، انا فہمت قصدک، قصدک، انا فہمت قصدک، آپ کیا کہنا چاہتے ہو، آپ کیا کہنا چاہتے ہو میں سمجھ گیا. تو آپ اس کو عربی میں اس طرح کہو گے انا فہمت قصدک، یعنی مجھے آپ کی بات کا مطلب سمجھ میں آ گیا، مجھے آپ کی بات کا ارتھ سمجھ میں آ گیا. انا فہمت قصدک، یعنی آپ کیا کہنا چاہتے ہو، آپ کا مطلب کیا ہے. تو وہاں بولو گے انا فہمت قصدک، میں آپ کا مطلب سمجھ گیا. انا فہمت، میں سمجھ گیا. قصدک، قصدک کا مطلب ہوتا ہے آپ کا مطلب، قصدک کا مطلب ہوتا ہے آپ کا مطلب. قصد، صرف قصد کا مطلب ہوتا ہے مطلب، لیکن اگر کا لگاؤ گے تو اس کا ہو جائے گا آپ کا مطلب. قصدک، آپ کا مطلب. انا فہمت قصدک، میں آپ کا مطلب سمجھ گیا. آگے بڑھتے ہیں. میں آپ کو سمجھاتا ہوں. الحین انا اشرح لک، الحین انا اشرح لک، ابھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں. الحین انا اشرح لک، ابھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، ابھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، ابھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اس کا مطلب یہ بنے گا الحین انا، ابھی میں، اشرح، پچھلی ویڈیو میں نے بتایا تھا اشرح ہے سمجھانا، اس کے بارے میں. الحین انا اشرح لک، اشرح کا مطلب ہوتا ہے سمجھانا، لک آپ کو، اشرح لک. الحین انا اشرح لک، ابھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں.
ओके। टीन सब टूट गया, ये भाई का सवाल। इसको हिंदी में इस तरह से ही कहेंगे, पूरा टीन टूट गया। शीको इनकसर कुल्लू, शीको इनकसर कुल्लू। शीको का मतलब होता है टीन, इनकसर, इनकसर का मतलब होता है टूट गया, किसी ने तोड़ा नहीं, टूट गया। शीको इनकसर कुल्लू, सारा टीन टूट गया, पूरा टीन टूट गया। शीको इनकसर कुल्लू, हवा ने सब टीन उड़ा दिया। अल हवा तय्यर कुल्लु शीको, अल हवा तय्यर कुल्लु शीको, हवा ने पूरी टीन को उड़ा दिया। इसको अरबी में आप इस तरह कहेंगे, अल हवा तय्यर। तय्यर का मतलब होता है उड़ा दिया, तय्यर। तैयारा हवाई जहाज को कहते हैं, और तयूर, तयूर का मतलब चिड़िया होता है। तय्यर, तय्यर का मतलब उड़ाना होता है। अल हवा तय्यर, हवा ने उड़ा दिया, तय्यर नहीं बना, तो से है, ध्यान रखना। तय्यर, अल हवा तय्यर कुल्लु शीको, शीको का मतलब तो पहले बताया, शीको का मतलब टीन होता है, कुल्लु सब। अल हवा तय्यर कुल्लु शीको, हवा ने सारी टीन को उड़ा दिया। मैं देखने के बाद आपको बताऊंगा। अव्वल बशूफ व बादेन अल्लमक, यानी इसकी हिंदी सही इस तरह बनेगी, पहले मैं देखूंगा फिर आपको बताता हूँ, या फिर मैं आपको बताऊंगा। तो आप अरबी में इस तरह कहेंगे, अव्वल बशूफ, पहले मैं देखूंगा या पहले देखूंगा। अव्वल बशूफ व बादेन, और बाद में, अल्लमक, अल्लमक मैं आपको बताऊंगा। अव्वल बशूफ बादेन अल्लमक, अव्वल बशूफ बादेन अल्लमक, पहले मैं देखूंगा फिर आपको बताऊंगा। अव्वल बशूफ व बादेन अल्लमक, ओके। इंशाअल्लाह मैं 100% कोशिश करूंगा। इसको अरबी में कहेंगे, अना बहाउल मिया फिल्मिया, अना बहाउल मिया बिलमिया, मैं 100% कोशिश करूंगा। अना बहाउल, बहाउल का मतलब होता है कोशिश करूंगा। हाउल, हाउल का मतलब कोशिश होता है, बहाउल कोशिश करूंगा। अना बहाउल, मैं कोशिश करूंगा। मिया फिल्मिया या मिया बिल मिया, चाहे आप फिल मिया बोलो चाहे बल मिया बोलो, मिया बल मिया या मिया फल मिया, ठीक है। अना बहाउल मिया फल मिया, मैं 100% कोशिश करूंगा। मैं बाबा को बोलता हूं। अना बगुल बाबा, अना बगुल बाबा, मैं बाबा से कहता हूं। अना बगुल, मैं कहूँगा या कहता हूँ। अना बगुल ल बाबा, बाबा होता है ना, तो पहले ला लगाओगे, ल बाबा, बड़ा वाला ला नहीं, ला नहीं, ल बाबा। तो इसका मतलब होता है बाबा को बोलूँगा या बाबा से बोलूँगा, बाबा को कहूँगा या बाबा से कहूँगा। अना बगुल ल बाबा, तो आपको जिसको बोलना है, अना बगुल ल मामा, अना बगुल ल मुदीर। अगर आपको ये बोलना है कि मैं मुदीर से कहूँगा या मामा से कहूँगा या फलाने से कहूँगा, तो वहाँ उसके नाम से पहले ला लगा देना, ठीक है। अना बगुल ल बाबा, मैं बाबा से कहूँगा या मैं बाबा को कहूँगा, ओके। मैं उनसे पूछता हूँ। अना अस्अलहुम, मैं उनसे पूछता हूँ। जैसे आपने बोला मैं बाबा से बोलता हूँ, मैं उनसे पूछता हूँ। अना अस्अलहुम, अना अस्अलहुम, इसका मतलब होता है मैं उनसे पूछता हूँ। अस्अल पूछना होता है, हुम का मतलब उनसे। अना अस्अलहुम, मैं उनसे पूछता हूँ। मैं उसको बोलता हूँ। अना बगुल्लु,
میں اسے بتاتا ہوں یا میں اس کو بولتا ہوں. انا بقول له، انا بقول له، میں اس کو بول دوں گا، میں اس کو بتا دوں گا، یا میں اس کو بتاتا ہوں یا میں اس کو کہتا ہوں. انا بقول له، اگر یہ بولنا ہے میں ان کو بتاتا ہوں، انا بقول لهم، میں انہیں بول دوں گا. لیکن اگر سنگل آدمی ہے تو اس کو صرف یہی بولنا ہے، انا بقول له، میں اسے بول دوں گا یا میں اسے بتا دوں گا یا میں اس کو بتاتا ہوں. انا بقول له. آج وہ آ رہا ہے. ہوا جائے اليوم، وہ آج آ رہا ہے. ہوا جائے اليوم، ہوا جائے اليوم، یعنی وہ آ رہا ہے. ٹھیک. اگر کوئی نہ سمجھے کہ وہ سمجھے کہ یہاں آ گیا ہے تو وہاں بولو لا ہوا فی طریق، ہوا فی طریق، وہ راستے میں ہے. ہوا فی طریق، وہ راستے میں ہے. مجھے بتانا، علمنی، علمنی، مجھے بتانا، علمنی. یا اخبرنی، مجھے بتانا، مجھے اس کی جانکاری دینا، اخبرنی. تو چاہے اخبرنی بولو چاہے علمنی بولو، دونوں کے مطلب سیم ہوتا ہے. مجھے بتانا، مجھے خبر دینا. کھیت گندا ہو گیا ہے. مزرع صار وسخ، مزرع صار وسخ. مزرع کا مطلب کھیت، صار کا مطلب ہوتا ہے ہو گیا ہے، بن گیا ہے. صار، مزرع صار، مزرع ہو گیا، کھیت ہو گیا ہے. وسخ، وسخ کا مطلب ہوتا ہے گندا. وسخ، وسخ، مزرع صار وسخ، کھیت گندا ہو گیا ہے. میں صاف کر رہا ہوں. قاعد نظف، صاف کر رہا ہوں. قاعد نظف، انا قاعد نظف، میں صاف کر رہا ہوں. سامان کو رکھ کے آؤ. حط اغراض وتعال، حط اغراض وتعال، سامان رکھ کے آؤ. حط، حط کا مطلب ہوتا ہے رکھو. اغراض، حط اغراض وتعال، یعنی سامان رکھ کے آؤ، سامان پہنچا کے آؤ. ودی اغراض وتعال، ودی اغراض وتعال، ودی کا مطلب پہنچانا ہوتا ہے. ودی اغراض، سامان پہنچا کے آؤ. کچرا پھینک کے آؤ. یہ بھائی صاحب نے تھوڑا سوال تھوڑا مشکل کر کے لکھا ہے. کچرا پھینک کے آؤ نہیں ہوتا ہے، ہوتا ہے کچرا پھینک دو. تو کچرا پھینکنے کو بولتے ہیں طلع زبالہ. اکثر سعودی لوگ یہی بولتے ہیں طلع زبالہ، یعنی کچرا نکال دو. کچرا پھینک دو یا کچرا نکال دو، دونوں کا مطلب یہی ہوتا ہے. سعودی لوگ کچرا پھینکنے کو بولتے ہیں طلع زبالہ، کچرا نکالو، کچرا باہر نکال دو، طلع زبالہ. اور پھینکنے کو بولتے ہیں، حالانکہ وہ پھینکنے میں وہی شامل ہے، طلع زبالہ پھینکنے میں ہی شامل ہے، لیکن آپ کو بولنا ہے کچرا پھینک دو، تو اس کا صحیح جملہ یہ ہوتا ہے ارمی زبالہ، کچرا پھینکو یا کچرا پھینک دو، ارمی زبالہ. ٹھیک ہے. تو پہلے والا سعودی لوگ زیادہ بولتے ہیں طلع زبالہ. میرے پاس ایک اچھا میسج ہے، آپ کو سینڈ کروں کیا؟ تو اس کو میں الگ الگ کر کے بتاتا ہوں کیونکہ پھر زیادہ لمبا ہو جائے گا. عندي واحد رسالہ كويس، عندي واحد رسالہ كويس، میرے پاس ایک اچھا میسج ہے. عندي، عندي کا مطلب میرے پاس ہے. واحد ایک، عندي واحد میرے پاس ایک ہے. رسالہ میسج، رسالہ کا مطلب ہوتا ہے میسج. عندي واحد رسالہ میرے پاس ایک میسج ہے. كويس، عندي واحد رسالہ كويس میرے پاس ایک اچھا میسج ہے. عندي واحد رسالہ كويس میرے پاس ایک اچھا میسج ہے. آپ کو سینڈ کروں کیا؟ آپ کو بھیجوں؟ ارسل لک، آپ کو بھیجوں؟ ارسل لک، ارسل کا مطلب ہوتا ہے
میں بھیجوں، ارسل میں بھیجوں، لک آپ کو، ارسل لک آپ کو بھیجوں، آپ کا بھائی، آپ کا بہن. اس کو میں الگ الگ کر کے بتاتا ہوں. آپ کا بھائی اس کو عربی میں کہتے ہیں اخوک. اخوک، اخوک کا مطلب ہوتا ہے آپ کا بھائی. اخو مطلب بھائی ہوتا ہے، آگے کا لگاؤ گے تو وہ آپ کا ہو جائے گا. اخوک آپ کا بھائی، اخوک آپ کا بھائی. آپ کی بہن، اختک، آپ کی بہن، اختک، اختک آپ کی بہن. اخت وہ صرف بہن ہوتا ہے، اختی میری بہن ہوتا ہے، اختک آپ کی بہن ہوتا ہے. سمجھ گئے؟ آپ کو بہت مس کر رہا ہوں. انا مشتاق لک، میں تمہارے لیے بےتاب ہوں، میں تمہیں یاد کر رہا ہوں، میں تمہارے لیے تڑپ رہا ہوں، میں تمہارے لیے ترس رہا ہوں. ان سب کے الفاظ ہوتے ہیں انا مشتاق لک، انا مشتاق لک. میں آپ کو دیکھنے کے لیے بہت بے چین ہوں، میں آپ کو مس کر رہا ہوں، میں آپ کو یاد کر رہا ہوں. یہ جو لفظ آتے ہیں نا، تو ان کو عربی میں صرف اتنا بولتے ہیں انا مشتاق لک. انا مشتاق، مشتاق کا مطلب ہوتا ہے تڑپنا، مس کرنا. لک، لک مطلب آپ کے لیے ہوتا ہے. انا مشتاق لک، میں آپ کو مس کر رہا ہوں، میں آپ کو یاد کر رہا ہوں. اوکے. کچھ سوال تھے جو ہماری سمجھ میں نہیں آئے تھے تو وہ ہم نے چھوڑ دیے ہیں. اگر وہ بھائی صاحب صحیح الفاظ کلیئر لکھ کے میرے کو بھیجیں گے تو وہ ہم انشاءاللہ کوئی ویڈیو میں ان کا جواب ہم بتا دیں گے. ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک اور چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسے ہی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، ملتی رہیں. چلو ملتے ہیں کوئی ایسی ہی اچھی سی ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ